बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। चीफ इलेक्शन कमिश्नर सिकंदर उस्मान राजा साहब के लिए मुश्किलात बढ़ती चली जा रही हैं। अभी तो फैसला आना है, तफसीली फैसला जो आएगा सुप्रीम कोर्ट का, उसमें जो चीफ इलेक्शन कमिश्नर के ख़िलाफ़ और इलेक्शन कमीशन के मेंबरान के हवाले से जो ऑब्जर्वेशंस होंगी वो तो वैसे ही इनके गले पड़ेंगी, लेकिन उससे पहले तहरीक इंसाफ की जानिब से एक रेफरेंस कहिए, शिकायत कहिए, वो सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में दायर कर दी गई है, क्योंकि जो भी चीफ इलेक्शन कमिश्नर है या इलेक्शन कमीशन के मेंबरान हैं उनको हटाने का तरीकाकार यही है जिस तरह से सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट के किसी जज को हटाया जाता है, और ये मामला जाता है सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में। और जो कंप्लेंट फाइल की गई है सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में, उसमें मैं अभी आपके सामने सारा कंटेंट रखूंगा तो आपको अंदाज़ा होगा कि कितनी ज़बरदस्त कंप्लेंट दायर की गई है। उसमें काजी फाइज ईसा साहब को भी जिस तरह से एक तरह से नेक्सिस को बड़े तरीके से इस्टेब्लिश किया गया है, काजी फाइज ईसा साहब का और सिकंदर उस्मान राजा का, जो कमिश्नर रावलपिंडी चट्टा साहब हैं उनका जिक्र है, धांधली का जिक्र है, बल्ले वाले फैसले का जिक्र है, पूरा अहाता किया गया है। बड़े ज़बरदस्त तरीके से ये कंप्लेंट जो है वो लिखी गई है। ये लगता है कि चीज़ें जिस तरफ जा रही हैं बिल्कुल काजी फाइज साहब मुस्ताफ़ी हो सकते हैं अगर उन पर दबाव बहुत ज़्यादा बढ़ गया, और अगर उनकी सिकंदर उस्मान राजा साहब के साथ मुलाकातों की कोई वीडियोज़ या कोई ऐसी चीज़ सामने आ जाती है, कोई ऐसा एविडेंस सामने आ जाता है, कोई चीज़ सामने आ जाती है, तो मेरा ख्याल बड़ा मुश्किल हो जाएगा फिर काजी फाइज साहब के लिए कंटिन्यू करना, और बहुत ज़्यादा उनके मुस्ताफ़ी होने की बातचीत, मुतालबात, ये सारी चीज़ें जो है वो बहुत ज़्यादा शुरू हो जाएंगी। खैर, अब आते हैं आगे कि जो कंप्लेंट दायर की गई है उसमें क्या कहा गया है। पीटीआई की तरफ से इस दायर कंप्लेंट में ये कहा गया कि सिकंदर उस्मान राजा साहब और उनके मेंबरान जो इलेक्शन कमीशन के हैं उनके ख़िलाफ़ ये शिकायत दायर की गई है, और उन पे जो कहा गया है कि इन्होंने आम इंतखाबात जो 8 फरवरी 2024 के इंतखाबात में धांधली की, इन्होंने बदनीयती के साथ सुप्रीम कोर्ट के फैसले की गलत तशरीह की, इन्होंने पीटीआई के उम्मीदवारों को आज़ाद उम्मीदवार करार दिया, इन्होंने पीटीआई का मैंडेट चोरी किया, इन्होंने जमहूरियत को कमज़ोर किया, और बहुत संगीन इल्ज़ामात आयद किए गए हैं सिकंदर उस्मान राजा और इलेक्शन कमीशन मेंबरान पर। कौमी असम्बली की तहलील के बाद मुल्क में 90 दिन के अंदर 7 नवंबर तक आम इंतखाबात होने चाहिए थे, लेकिन इलेक्शन कमीशन ने आइन और इलेक्शन एक्ट के तहत तफवीज़ करदा जिम्मेदारी को खातिर में न लाते हुए और आइन को नाकाबिल अमल बनाते हुए आम इंतखाबात से कबल हल्का बंदियों का फैसला किया और वाज़ेह किया कि 12 दिसंबर से पहले इलेक्शन नहीं हो सकते। आइन के आर्टिकल 224 की ज़ेली आर्टिकल 2 और अवाम के वोट के हक़ से इनकार करके इलेक्शन कमीशन ने इस कदर संगीन मिसकंडक्ट का मुर्तकिब हुआ जिसका मुदावा भी नहीं हो सकता। इलेक्शन कमीशन के इन गैर आईनी इक़दामात को किसी अदालत ने माफ़ भी नहीं किया, लेकिन आखिरकार सुप्रीम कोर्ट के हुक्म के ताबे आम इंतखाबात के लिए 8 फरवरी 2024 की तारीख मुकर्रर तारीख पर आम इंतखाबात मुनक्किद हुए, लेकिन इसमें इस कदर बदतरीन बेकायदगी और बेईमानी हुई कि जिसका कोई तसव्वुर भी नहीं कर सकता, और ये सब कुछ इलेक्शन कमीशन की इमा पर हुआ। इलेक्शन कमीशन की तरफ से कानून की खिलाफ वर्जियों के बारे में हक़ाइक़ सुप्रीम जुडिशल काउंसिल के सामने रखते हुए कहा गया कि पीडीएम की हुकूमत ने कानून मंजूर किया जिसके तहत नाअहलियत के बारे में अदालती फैसले के खिलाफ नज़रसानी का हक़ दिया गया। ताहयात नाअहलियत की मुद्दत 5 साल कर दी गई और इलेक्शन कमीशन को सदर मुमलिकत के साथ मुशावरत के बगैर आम इंतखाबात की तारीख मुकर्रर करने का इख्तियार दे दिया गया। साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म नवाज शरीफ, जिन्होंने करप्शन के इल्ज़ाम में 7 साल कैद की सज़ा मिलने के बाद 19 नवंबर 2019 को मुल्क छोड़कर इलाज के लिए लंदन गए थे और पेश ना हुए, तो उन्होंने अदालत ने उनको 2021 में मफरूर करार दे दिया था, और 4 हफ्ते में वापसी का क्योंकि उन्होंने 4 हफ्ते में वापसी का ऐलान किया था लेकिन पाकिस्तान वापस नहीं आए थे। उसके बाद 4 साल की खुद साख्ता जलावतनी के बाद मुल्क वापस आने पर नवाज शरीफ गिरफ्तार नहीं हुआ और 19 अक्टूबर 2023 को हिफाज़ती ज़मानत भी मिल गई, जबकि कानून के मुताबिक जब तक मफरूर खुद को कानून के हवाले नहीं करता उसे ज़मानत नहीं दी जा सकती। सुप्रीम कोर्ट के 7 रुकनी बेंच ने 9 जनवरी 2024 को 6-1 की अक्सरियत से अपना पहला फैसला वापस लेकर ताहयात नाअहली के बारे में अदालती तशरीह को कलअदम करार दे दिया और करार दिया कि ताहयात नाअहली बुनियादी हकूक़ के ख़िलाफ़ है। यह भी काजी फाइज साहब ने फैसला वैसे दिया था, इसलिए इसका जिक्र किया गया। सुप्रीम कोर्ट के फैसले की रूह से नई कानून साजी के मुताबिक ताहयात नाअहलियत की मुद्दत 5 साल हो गई। इस फैसले की रूह से नवाज शरीफ, जिन्हें 2017 में सुप्रीम कोर्ट ने पनामा केस में बददियानत और बेईमान करार देकर ताहयात नाअहल कर दिया था, झूठा करार देकर ताहयात नाअहल कर दिया था, इलेक्शन लड़ने के लिए अहल हो गया। दूसरी तरफ शैतानी कुव्वतों ने इलेक्शन कमीशन के गठजोड़ से पीटीआई के खिलाफ मकरू मुहिम शुरू कर दी। शिकायत गुजारों के, यानी वो कह रहे हैं, हलीम आदिल शेख साहब कह रहे हैं कि उनके जो लीडर हैं इमरान खान को इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अहाते से रेंजर्स ने गिरफ्तार किया। सुप्रीम कोर्ट ने इस गिरफ्तारी को गैर आइनी करार दिया। पीटीआई क़यादत के बड़े हिस्से को जेलों में डाल दिया गया और जिन्होंने पीटीआई से तल्लुक़ ख़त्म किया उन्हें छोड़ दिया गया। पीटीआई की मुश्किलात 9 मई के बाद मज़ीद बढ़ गईं और पैमरा ने पीटीआई की क़यादत से मुतल्लिक़ नशरियात जबकि इमरान खान का नाम लेने पर पाबंदी आयद कर दी। सोशल मीडिया को सेंसर करने के लिए कोशिशें तेज़ कर दी गई। पीटीआई के ऑनलाइन तकरीबात के दौरान ट्विटर को स्लो किया गया, इंटरनेट को स्लो किया गया। शिकायत गुजार के वकील ने इन पाबंदियों को सिंध हाई कोर्ट में 2 मरतबा चैलेंज किया और सिंध हाई कोर्ट ने 31 मई और 11 नवंबर 2023 को ब्लैकआउट ऑर्डर्स मुअत्तल कर दिए।
عام انتخابات سے ایک ہفتہ قبل عمران خان کو 3 مختلف مقدمات میں سزائیں دلائی گئیں۔ ریاستی راز کو افشاں کرنے کے معاملے میں بھی 10 سال کی قید کی سزا ہوئی، حالانکہ حکومت سزائے موت چاہ رہی تھی۔ ایک دن بعد عمران خان اور ان کی اہلیہ بشرا بی بی کو توشہ خانہ کیس میں 14 سال قید کی سزا سنائی گئی، جبکہ عمران خان کو 10 سال کے لیے نااہل کر دیا گیا۔ نکاح کیس میں 2 دن بعد 7 سال کی قید کی سزا دے دی گئی۔ ریاست نے سر توڑ کوششوں کے بعد عمران خان کی سزائیں یقینی بنائیں تو پھر مزید کارروائی الیکشن کمیشن کے سپرد ہوئی اور الیکشن کمیشن نے مشن کے طور پر کام کیا۔ یہ بھی حقیقت ہے کہ عمران خان کے خلاف تمام کارروائی جلد بازی میں جیل کے بند دروازوں کے پیچھے ہوئی، چونکہ مقدمات جھوٹے تھے اس لیے توشہ خانہ کیس میں ضمانت ہوئی اور باقی 2 میں عمران خان بری ہو گئے، لیکن اس کے بعد شرمناک مقدمات بنائے گئے۔ الیکشن قوانین کے مطابق عبوری اور حتمی نتیجہ مرتب کرتے وقت امیدوار یا ان کے نمائندگی کی موجودگی لازمی ہے، لیکن 8 فروری کو نتائج مرتب کرتے وقت پی ٹی آئی کے امیدواروں کے ایجنٹس کو سندھ پولیس اور قانون نافذ کرنے والے اداروں کے اہلکاروں نے باہر نکال دیا۔ حتمی نتائج پی ٹی آئی امیدواروں کی غیر موجودگی میں مرتب ہوئے اور بار بار کی شکایت اور درخواستوں کے باوجود الیکشن کمیشن نے کوئی قدم نہیں اٹھایا۔ الیکشن کمیشن نے 1985 کے عام انتخابات کے بعد پہلی مرتبہ بدنام زمانہ انتظامیہ بالخصوص اسسٹنٹ اور ڈپٹی کمشنرز کو ریٹرننگ اور ڈسٹرکٹ ریٹرننگ افسران مقرر کیا۔ بیوروکریسی کاغذات نامزدگی جمع کرنے سے لے کر نتائج مرتب کرنے اور کامیاب امیدواروں کا اعلان کرنے تک کے تمام مراحل میں شامل حال رہی، جبکہ روایتی طور پر یہ ذمہ داریاں ماتحت عدلیہ کو دی جاتی ہیں۔ کمشنر راولپنڈی لیاقت علی چٹھا نے عام انتخابات کے دوران اپنے ایریے میں بے قاعدگیوں اور فراڈ کا اعتراف کرتے ہوئے اپنے منصب سے استعفیٰ دیا۔ اس ایریے میں جہاں پہ ذمہ داری تھی ان کی کمشنر راولپنڈی کی، قومی اسمبلی کی 13 نشستوں میں سے 11 مسلم لیگ نون نے جیتی۔ لیاقت چٹھا کے مطابق ہارنے والے امیدواروں کو 70 ہزار جعلی ووٹ ڈالے گئے۔ سابق کمشنر راولپنڈی نے چیف الیکشن کمشنر سکندر عثمان راجہ اور چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کو اس دھاندلی کا ذمہ دار ٹھہرایا۔ اس اعتراف کے بعد لیاقت چٹھا نے خود کو پولیس کے حوالے کیا اور تفتیش کی غرض سے ان کے آفس کو سیل کیا گیا، جس سے مزید شکوک و شبہات پیدا ہو گئے۔ ٹویٹر کو پاکستان میں بند کر دیا گیا اور سندھ ہائی کورٹ کے احکامات کے باوجود ابھی تک ٹویٹر تک رسائی نہیں ہے۔ ان کا انکشافات کا تقاضا ہے کہ الیکشن کمیشن کے خلاف فوری طور پر فیصلہ کن کارروائی کی جائے۔ لیاقت علی چٹھا کی طرف سے عام انتخابات کے نتائج میں ہیر پھیر اور اس سارے معاملے میں اعلیٰ افسران کے گٹھ جوڑ سے پاکستان کے انتخابی نظام کی ساکھ دو پر لگی ہے، جسے نظر انداز نہیں کیا جا سکتا۔ یہ حقیقت ہے کہ ریٹرننگ افسران نے قانون کے تقاضے پورے کیے بغیر فارم 47 جاری کیے اور ان غیر قانونی عبوری نتائج کی بنیاد پر حتمی نتیجے جاری کیے گئے۔ الیکشن کمیشن کی پیشگی یقین دہانی کے باوجود الیکشن مینجمنٹ سسٹم ناکام ہوا اور انتخابی نتائج کے اجرا میں تاخیر سے ہر طرف افراتفری پھیل گئی، جس سے دھاندلی کے الزامات کو تقویت ملی۔ الیکشن کمیشن کی ناکامیوں نے پورے انتخابی عمل پر سوال اٹھا دیا۔ یہی وجہ ہے کہ کراچی میں ریکارڈ تعداد میں الیکشن ٹریبیونلز میں عذرداریاں دائر ہوئیں۔ الیکشن کمیشن نے 22 دسمبر 2023 کو انٹرا پارٹی الیکشن نہ کرانے کے الزام میں پی ٹی آئی سے بلے کا انتخابی نشان چھینا۔ اس فیصلے کے خلاف ریٹ پٹیشن پشاور ہائی کورٹ کے سنگل جج نے منظور کر لی اور الیکشن کمیشن کا فیصلہ معطل کر دیا۔ الیکشن کمیشن کی نظرثانی درخواست پر 2 رکنی بینچ نے الیکشن کمیشن کا فیصلہ غیر قانونی قرار دے دیا۔ الیکشن کمیشن نے فیصلہ سپریم کورٹ میں چیلنج کیا اور سپریم کورٹ نے الیکشن کمیشن کا فیصلہ بحال کر دیا۔ بلے والے فیصلے کا ذکر ہو رہا ہے 13 جنوری۔ اس فیصلے کے نتیجے میں الیکشن کمیشن نے پی ٹی آئی کے امیدواروں کو آزاد ڈکلیئر کر دیا۔ الیکشن کمیشن نے پی ٹی آئی کو قومی اور صوبائی اسمبلیوں کی 226 مخصوص نشستوں کے لیے نااہل کر دیا۔ بلے کے نشان چھیننے کا مقصد یہ تھا کہ پولنگ کے دن پی ٹی آئی کے ووٹرز ووٹ ڈالنے کے لیے نہ نکلیں اور بیلٹ پیپرز پر پی ٹی آئی کے امیدوار کو نہ پہچان سکیں۔ اس بارے سپریم کورٹ کے فیصلے پر شدید تنقید ہوئی۔ اس فیصلے کو غیر آئینی، بنیادی حقوق کے خلاف اور جمہوری اقدار کی ناکامی گردانا گیا، کیونکہ اس فیصلے پر انحصار کرتے ہوئے الیکشن کمیشن نے پی ٹی آئی کو آزاد امیدوار کھڑے کرنے اور پی ٹی آئی کی کامیاب امیدواروں کو سنی آزاد کونسل میں شامل ہونے پر مجبور کیا۔ تاہم مخصوص نشستوں کے معاملے میں سپریم کورٹ نے 12 جولائی کے فیصلے کے ذریعے پی ٹی آئی کو بچا لیا۔ الیکشن کمیشن کے گھناؤنے عزائم سپریم کورٹ کے 12 جولائی کے 8 ججز کے اکثریتی فیصلے کے مختصر آرڈر سے ظاہر ہیں۔ اس آرڈر میں قرار دیا گیا کہ انتخابی نشان نہ ہونے سے کسی سیاسی جماعت کے انتخاب میں حصے لینے کا آئینی اور قانونی حق ختم نہیں ہو جاتا، جبکہ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ اور جمال خان مندخیل نے قرار دیا کہ الیکشن کمیشن نے انٹرا پارٹی الیکشن کے بارے اس عدالت کے فیصلے کی غلط تشریح کی اور غلط طور پر پی ٹی آئی کے امیدواروں کو آزاد ڈکلیئر کیا۔ جسٹس جائی افریدی نے قرار دیا کہ کاغذات نامزدگی میں جن امیدواروں نے پی ٹی آئی سے تعلق کا حلف نامہ دیا ہو اور پارٹی سے سرٹیفکیٹ جمع کیا ہو، وہ پی ٹی آئی کا امیدوار شمار ہوگا اور اسے آزاد امیدوار نہیں کہا جا سکتا۔ تفصیلی فیصلہ ابھی نہیں آیا، لیکن مختصر فیصلے سے واضح ہوتا ہے کہ الیکشن کمیشن نے بددیانتی کے ساتھ غیر آئینی طور پر اپنا اختیار استعمال کیا اور جان بوجھ کر سپریم کورٹ کے فیصلے کی غلط تشریح کر کے مس کنڈکٹ کا مرتکب ہوا۔ عوام اور بالخصوص رجسٹرڈ ووٹرز کو حق کے رائے دہی اور اپنے منتخب نمائندوں کے ذریعے حکومت چلانے کے بنیادی حق سے محروم کیا گیا۔ الیکشن کمیشن کے غیر آئینی اور غیر قانونی فیصلوں کی بدولت عوام پر ایک غیر منتخب حکومت حکمرانی کر رہی ہے، جو آئین اور بنیادی حقوق کے خلاف ہے۔ الیکشن کمیشن نے آئین کے مطابق عمل کرنے کا حلف اٹھایا ہے، لیکن بغض، تعصب اور جانبداری کے ساتھ کام کرتے ہوئے الیکشن کمیشن نے اور ان کے چیف الیکشن کمشنر اور ممبران نے
اپنے حلف کی خلاف ورزی کی اور یہ سنگین غداری کے مرتکب ٹھہرے۔ الیکشن کمیشن کے غلط اور غیر آئینی اقدامات پر الیکشن کمیشن کے خلاف قانونی کارروائی کرنے کی استدعا کی جاتی ہے، اور اگر انکوائری سے ثابت ہو جائے کہ الیکشن کمیشن مس کنڈکٹ کا مرتکب ہوا تو صدر مملکت سے چیف الیکشن کمشنر اور ممبران کو عہدوں سے ہٹانے کا جو ہے وہ حکم دیا جائے، ہدایت دی جائے۔ یہ وہ کمپلینٹ ہے، وہ ریفرنس ہے جو چیف الیکشن کمشنر اور الیکشن کمیشن ممبران کے خلاف دائر کیا گیا ہے۔ اب قاضی صاحب اس کو ٹیک اپ کرتے ہیں نہیں کرتے دیکھنا ہوگا، اور یہ بھی ہے کہ جو ایس جے سی ہے اس میں قاضی فائز عیسیٰ صاحب ہیں، ان کے ساتھ منصور علی شاہ صاحب ہیں، منیب اختر صاحب ہیں، عامر فاروق صاحب ہیں اور ہاشم خان کاکڑ صاحب ہیں۔ تو یہ جناب صورتحال ہے، لیکن مشکلات سکندر سلطان راجہ صاحب کے لیے بڑھتی چلی جائیں گی۔ تفصیلی فیصلہ آئے گا، اس میں بہت کچھ ہوگا، یہ ریفرنس آلریڈی پینڈنگ ہوگا تو، اور ابھی تو یہ بھی ہے کہ سپریم کورٹ کے فیصلے پہ عمل کرتے ہیں نہیں کرتے، چیزیں سکندر سلطان راجہ صاحب کے لیے ٹھیک نہیں ہیں، اور مجھے لگتا ہے کہ ان کے گلے پڑیں گی چیزیں۔ لیکن متی اللہ جان صاحب جو کہہ رہے ہیں کہ یہ بلیک میل کر رہے ہیں قاضی فائز صاحب کو، تو اگر یہ دباؤ بڑھا تو ان دونوں میں سے کوئی ایک مسافی ہو سکتا ہے، چاہے وہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب ہوں یا سکندر سلطان راجہ صاحب ہوں، اور اگر ان کی ملاقات کی کوئی ایویڈنس، کوئی ثبوت، کوئی ویڈیو سامنے آ گئی تو یہ تو بہت ہی زیادہ ڈیمیجنگ ہوگا۔ مجھے اپنے دعا میں یاد رکھیں۔ اللہ کریم ہم سب کا حامی ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔